بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر شب جمعہ اور روز جمعہ 100 بار درود شریف پڑھے، اللہ پاک اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام مجھ پر 10-10 بار درود شریف پڑھے گا، بروز قیامت میری شفاعت اسے پہنچ کر رہے گی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کتاب میں مجھ پر درود پاک لکھا، تو جب تک میرا نام مبارک اس کتاب میں رہے گا، فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے رہیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا، گویا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے مجھ پر درود بھیجا کرو، بے شک وہ تمہارے لیے پاکیزگی یعنی پاک کرنے والا عمل ہے۔ مولا کائنات فرماتے ہیں، رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔